بسم الله الرحمن الرحيم. ان الله وملائكته يصلون على النبي. يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب شهر رمضان الذي انزلت فيه القران وافترضت على عبادك فيه الصيام صل على محمد وآل محمد وارزقني حج بيتك الحرام في عام هذا وفي كل عام واغفر لي تلك الذنوب العظام فانه لا يغفرها غيرك يا رحمن يا الله اللهم صل على اللهم صل على محمد وعلى محمد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أفتتح السنة بحمدك وأنت مسدد لصواب بمنك وايكنت انك انت ارحم الراحمين في موضع العفو والرحمه واشد المعاقبين في موضع النكال والنقمه وعظم المتجبرين في موضع الكبرياء والعظمه <applause> اللهم اذنت لي في دعائك ومسالتك فاسمع يا سميع مدحتي وَعَجِبْ يا رحيم دعوتي واقل يا, س... يا غفور عسرتي فكم يا الهي من قربة قد فرجتها وهموم قد كشفتها وعسرة قد اكلتها ورحمة قد نشرتها وَهَلْقَةٍ إن بلاء قد إن فككتها الحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الظل وكبره تكبيرا الله أكبر الحمد لله بجميع معامده كلها على جميع نعمه كلها الحمد لله الذي لا مزاد له في ملكه ولا منازع له في امر الحمد لله الذي لا شريك له في خلقه ولا شبيه له في عظمته الحمد لله الفاش في الخلق امره وحمده الظاهر بالكرم مجده الباسط بالجود يدى الذي لا تنقص خزائنه ولا تزيده كثرة العطاء إلا جودا وكرما إنه هو العزيز الوهاب اللهم إني أسألك قليلا من كثير ما حاجتي بي إليه عظيما وغناك عنه قديم وهو عندي كثير وهو عليك سهل يسير اللهم إن عفوك عن ذنبي وتجاوزك عن خطيتي وصفك عن ظلمي وسترك على قبيح عملي وحلمك على كثير جرمي عندما كان من خطائي وعمدي أتمعني في أن أسألك ما لا استوجبه من الذي رضتني من رحمتك وعريتني من قدرتك وعرفتني من إجابتك فصرت عَذُوكَ آمنا وأسألك مستانسا لا خائفا ولا, بجلا مدلا عليك فيما قصدت فيه إليك فإن أبت عني أتبت بجالي عليك ولعل الذي أبت هو خير لي لِعِلْمِكَ بآخبة الأمور فلم أرى مولا كريما أصبر على عبد الليم منك علي يا ربي إنك تدعوني فأوليا وتتحبب إلي فتبغض عليك وتتودد إلي فلا أقبل منك كأن لِلْيَلْ تتول عليك فلم يمنعك ذلك من رحمتي والإحسان إلي وتفضلوا علي بجودك وكرمك فرحم يا فرحم عبدك الجاهل وجد علي بفضل احسانك انك جواد كريم الحمد لله مالك الملك مجري الفلك مسخر الرياح فالك العصبه ديان الدين رب العالمين <سؤال> الحمد علا علوم ہی بعد علمِ و الحمد للہ ہی بادہ قدرت والحمدللہ علا طول انا فی غضب وہ قادر علا الحمد یرید الحمدللہ خالق الخلق باس الرزق فالق الاسباح قلس دلجلال والاکرام والفضل الفضل اللذی بعود فلا یرا فقربا فشهد النجوى تبارك وتعالى الحمد لله الذي ليس له مناظر يعادل ولا شبيه يشاكل ولا ظهير يعاضد فَكَهَرَ بعزة العزة وَتَوَاضَهُ لعظمته العظمى وبلغ بقدرته ما يشاء الحمد لله الذي يجيبني حين اناديه ويستر علي كل عورة وانا اعصيه ويعظم النعمة علي فلا اجازيه فكم من محبة هَنِيَةٍ قد اعطاني وعزيمة مخوفة قد كفاني وبهجة مونقة قد فَأُسْنِعَ عَلَيْهَا علي حامدا واذكره مسبحا الحمد لله الذي لا يهتك حجابه ولا يغلق بابه ولا يرد سائله ولا يخيب عامله الحمد لله الذي يؤمن الخائفين وينجي الصالحين ويرفع المستضعفين ويضع المستكبرين ويهلك ويهلك ملوكا وملوكا ويستخلف اخرين والحمد لله القاسم الجبارين مبير الظالمين مدرك الهاربين نكال الظالمين سريخ المستصرخين مؤذي حاجات الطالبين معتمد المؤمنين الحمد لله الذي من خشية ترعد السماء وسكانها وترجف الأرض وأمارها وتموج البحار ومن يسبه في غمراتها الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله الحمد لله الذي يخلق ولم يخلق ويرزق ولا يرزق ويطعم ولا يطعم ويميت الاحياء ويحيي الموتى وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وامينك وسفيك وحبيبك وخيرتك من خلقك وحافظ سرك ومبلغ رسالاتك أفضل وأحسن وأجمل وأكمل وأزكى وأما وأطيب وأطهر وأسنى وأكثر ما صليت وباركت وترحمت وتحننت وسلمت على أحد من عبادك وأنبيائك ورسولك وصفتك وأهل الكرامة كرامة عليك من خلقك. اللهم وصل على علي أمير المؤمنين ووسي رسول رب العالمين عبدك ووليك وأخي رسولك وهجتك على خلقك وعياتك الكبرى والنبي العظيم وصل على صديقة الطاهرة فاطمة الزهراء سيدة النساء العالمين وصل على سبت الرحمة وإمام الهدى الحسن والحسين سيد شباب أهل الجنة وصل على أئمة المسلمين علي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى ومحمد بن علي وعلي بن محمد والحسن بن علي والخلف الهادي المهدي هججك على عبادك ومنائك في بلادك صلاة كثيرة دائما اللهم وصل على ولي أمرك القائم المعمل والعدل المنتظر وهفه بملائكة المقربين وَأَيَّدْهُ بروح القدس يا رب العالمين اللهم صل اللهم اجعله الداعي الى كتابك والقائم بدينك استخلفه في العرض كما استخلفت الذين من قبله مكن له دين الذي ارتضيت له عبده له من بعد خوفه امنان يا عبدك لا يشرك يشرك بك شيئا اللهم <سؤال> عزه وعزز به وانتصره وانتصر به وانصره نصرا عزيزا وافتح له فتحا يسيرا واجعل له من لدنك سلطانا نسيرا اللهم اظهر به دينك وسنه نبيك حتى لا يستخفيا من الحق مخافة أحد من الخلق اللهم إنا نرغب إليك في دولة كريمة تعز بها الإسلام وأهلا وتزل بها النفاق وأهلا وتجعلنا فيها من الدعاة إلى طاعتك والقادة إلى سبيلك وترزقنا بها كرامة الدنيا والآخرة اللهم ما عرفتنا من الحق فهملنا وما قصرنا عنه فبلغنا اللهم المن به شاسنا واشعب به صدعنا وارتك به فتكنا وكسر به قلتنا وعزز به زلتنا واغن به عيلنا واكسب به مغرمنا واجبر به فقرنا ويسد به خلتنا ويسر به اسرنا وبيز به وجوهنا وفك به أسرنا وانجه به تلبتنا وانجز به مواعيدنا واستجب به دعوتنا وعاتنا به سؤلنا، وبلغنا من الدنيا والآخرة أعمالنا وعاتنا به فوق رغبتنا يا خير المسؤولين وأوسع المؤتين اشف به صدورنا وذهب به غيظ قلوبنا واهدنا به لما اختلف فيه من الحق باذنك انك تهدي من تشاء الى صراط مستقيم وانصرنا به على عدوك وعدونا اله الحق امين اللهم انا نشكو اليك فقد نبينا، صلواتك عليه وآله، وغيبة ولينا، وكسرة عدونا، وقلة عددنا، وشدة الفتن بنا، وتظاهر الزمان علينا، فصل على محمد وآله، وعنا على ذلك بفتن منك تعجله، وبزر تكشفه، ونصر تعزه، وسلطان حق تظهره ورحمة منك تجللناها وعافية منك تُلْبِ سناها برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد النبي وآله الطيبين الطاهرين إلى أرواح المؤمنين والمؤمنات رحم الله من كرّل

محمد محمد سلوات بھائیو تتا بہنوں السلام علیکم ایک سورت الفاتحہ فاتحہ ریکویسٹ ہے اللہ دین فیملی ماتے مرہوم حیدر علی بیمانی مرہوم فیدا حسین ماسٹر مرحما بھائی مسٹر مرہوم اون علی بھاروانی مرہما کلسومبائی بھاروانی موتی جینا نی فیملی مرہمی مرہوم رجبلی بجانی مرہوما شیرین بھائی بجانی مرحوم ابد ال رہیم مرہوما فاطمہ بائی مرہما شیربان بھائی ابراہیم مرحوم اسکر علی مرہوم حجی جی علی مرہوما روزے مرہوما حلیمے مرہوم اکبر علی موتی جینا کانانی અને માટે મરુમાં ગુલના કાલે ભાઈ આપણો પ્રોગ્રામ હશે જે એકસ્ટ્રા પ્રોગ્રામ છે સેમિનાર એ બી ચાલુ થશે કાલે તો ખબર હોય ભાઈઓને ને ગઈકાલે મારો મુલા અસગર સાહેબનો દિવસ હતો આપણે મગજમાંથી નીકળી ગયું તો મૌલાના સાહેબ યાદ દેરાયું આપણી જમાત ઉપર એના ઘણા એસાનો છે આપણી જમાતને આગળ લઈ આવવામાં એનો હાથ છે બહુ જમાત બનાવવામાં બી કદાચ એ હેલ્પ કરીએ છીએ જરૂર તો આપણે એના માટે એક સુરત ઉલ રિક્વેસ્ટ છે એક સુરત ઉલ ફાત્યાહ પડી અને એની રૂહને બક્ષી આપે અને દુઆ કરે કે એના અલ્લાહ જન્નતમાં અલી દળજો એનાયત કરે ઇન્શાલ્લા ایک سورت الفاتحہ ولا قوه الا بالله العلي العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين خاتم النبيين سيدنا ونبينا ومولانا ابي القاسم مصطفى محمد وب علیہ طبین طاہرین المعََین المبلومین ولنۃ الدعمت ادا اجمعین مین یوم الوم الدین بعد السلام علیکم جامعہ و رحمۃ اللہ وبرکاتہ کل ہم ڈسکس کر رہے تھے کہ آئی وش آئی کڈ بی اے ہیومن بین یہ ہمارا سلسلہ کنٹینیوسلی کہ ایک جبریل جیسی پرسنالٹی یہ کلیم کرتا ہے یہ وش کرتا ہے کہ آئی وش آئی کڈ بی اے ہیومن بین اگر میں انسان ہوتا تو میں یہ کرتا وہ ساری باتیں میں نے آپ کے سامنے پیش کیا اور کل ہم اس پہ پہنچے سے کہ اگر میں انسان ہوتا تو میں مریضوں کے میں سے وزٹ کرتا وہ آیا عزت المریض یعنی میں ان کے جو ہے وہ ان کو میں وزٹ کرتا اور میں نے کل ان کے بارے میں بہت سارے کیا ثواب ہیں کیا ہوتا ہے مریض کیسے مینٹلی فزیکلی سائیکولوجی ایموشنلی سوشلی کیسے بیمار ہوتا ہے کل میں نے ایک چھوٹی چھوٹی باتیں آپ کے سامنے پیش کیا اور جو کوئی مریض ہو اگزامپل تو ہم اس کو کیسے موٹیویٹ کر سکتے ہیں کیسے ہم ان کو انکریج کر سکتے ہیں ایک چھوٹے چھوٹے ایگزامپلز میں آپ کے سامنے پیش کیا آج جو چھٹی چیز ہے اور کل پھر فائنل ہوگی اور اس کے بعد پھر میں تھوڑا ریکیپ بھی کروں گا اور کچھ انسان کے حوالے سے جو انسان کے پروگریس میں آگے بڑھنے میں کچھ مدد کرتے ہیں وہ بھی انشاءاللہ آپ کے سامنے میں پیش کروں گا اس کے بعد کی کچھ ہیں لیکن آج یہ کہتا ہے کہ جبریل کہتا ہے کہ I wish I could بی a ہیومن being تو میں کیا ہوتا کیا کرتا وہ الجنازہ یعنی اٹینڈنگ فیونرل پروسیشن اگر میں انسان ہوتا تو کیا کرتا تشیع جنازہ میں شرکت کرتا تشیع جنازہ میں شامل ہوتا یہ جبریل کی تمنا تھی رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم علی امام علی علیہ صلی اللہ کو فرماتے ہیں امام علی سے مخاطب ہوتے ہیں وہ علی یعنی ایک قسم کی کچھ وصیت ہے نصیحت ہے لیکن وہ ہمارے لیے ہے امام کے لیے نہیں ہے ہمارے لیے ہے کیا فرماتے ہیں حدیث میں فرماتے ہیں کہ اگر آپ کو ٹراول کرنا پڑے اگر آپ کو ٹراول کرنا پڑے دور جگہ سے بھی تو آپ فیونرل میں اٹینڈ کرو کتنا ٹراول بھی کرنا پڑے اس کے ثواب بہت سارے ہیں اس کے بعد فرمایا او علی یہاں پہ بہت بہت باریکی ہے اور بہت امپورٹنٹ میسج ہے او علی اف یو ہیو ٹو ٹراول فار ٹو ایئرز ٹو ایئرز ٹو ڈو فار یور پیرنٹ سو ڈو سو اگر آپ کو ٹو ایئرز لگیں اپنے پیرنٹس کے لیے تو آپ ٹراول کر لو حالانکہ آج تو اتنا زمانہ نہیں ہے لیکن اس زمانے کے اندر جو ہے وہ لوگ اونٹوں کا سفر کرتے تھے تو کتنا کتنے سالوں سال ایئرز نکل جاتے تھے ابھی آج تو کیا ہے کہ آج آپ رات کو نکلے کر صبح پہنچ گئے تو اس زمانے کی بات کروں کہ اگر آپ کو دو سال بھی لگے نا اپنے پیرنٹس کے لیے کچھ کرنے کے لیے تو آپ ٹریول کر لو کتنی بڑی بات ہے اور اس کے بعد فرمایا کہ اگر آپ کو ون ایئر لگے ایک ایئر لگے سل رحم کرنے کے لیے او علی اف یو ہیو ٹو ٹریول فار ون ایئر ٹو ڈو دا سل رحم اگر سل رحم کے لیے بھی آپ کو ایک سال بھی لگے تو آپ اٹینڈ کرو کرو کتنی امپورٹنٹ بات ہے اور اس کے بعد فرمایا کہ اگر بہت سارے مائلز آپ کو ٹراول کرنے پڑے ایک عیادت کے لیے مریض کے لیے تو ڈونٹ مس دس اپرچونیٹی یہ چانس کو نہ گمایا جائے یہ نصیحت مولا علی کے علیہ السلام کے لیے نہیں ہے اٹ جسٹ فار اس ہمارے لیے ہے یہ اور اس کے بعد فرمایا ابھی یہ بہت کریٹیکل منزل کیا فرمایا اف یو ہیو ٹو واکنگ پیدل کتنا ٹو مائلز اگر آپ کو ٹو مائلز کے لیے جو ہے وہ ٹراول کرنا پڑے کس کے لیے تشیع جنازہ کے لیے بائی ووکنگ تو بھی آپ اٹینڈ کرو ون مائلز فیملی ریلیشنز ہے فرینڈز ہیں جو اپنے قریب ہیں وغیرے بہت ایک لمبی لس آ جاتی ہے یعنی کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جشی جنازہ بہت امپورٹنٹ ہے ایک دفعہ سرور کائنات اور ان کے کمپینینس دیور سٹنگ وہ بیٹھے ہوئے تھے بیٹھے ہوئے تھے اور اچانک ایک یہودی کا جنازہ وہاں سے آیا تو سرور کائنات کیا کیے ایک تعظیم کے لیے جسٹ فور پیئنگ رسپیکٹ تعظیم کے لیے اٹھ گئے تو اصحاب بھی ان کو دیکھ کے نارمل ہے اٹھ گئے تو وہ اصحاب نے اشارہ کیا کہا یا رسول اللہ یہ یہودی کا جنازہ ہے نا سوئے کائنات مسکرائے انسان تو ہے نا انسان تو ہے نا یہ بات بتاتے ہیں کہ خدا کے نزدیک اور محمد اور آل محمد کے نزدیک سب ایک ہوتے ہیں لیکن بس سب سے بڑی جو چیز محمد و آل محمد کی ہے وہ یہ کہ محبت پیدا کرتے ہیں یعنی الفاظ بدل کر میں یوں عرض کروں کہ سروں پہ حکومت کرنا یہ بادشاہوں کا کام ہے دلوں پہ حکومت کرنا محمد اور آل محمد کا کام ہے جو ہے نا دلوں پہ حکومت کرنا محمد اور آل محمد کا کام ہے یہ تشیح جنازہ اس کے بعد حدیث میں فرمایا دیکھیں یہ بہت امپورٹنٹ ہے حدیث امام فادق علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اگر موقع ملے تو آپ تشیع جنازہ میں جاؤ اٹینڈ کرو فرشتے کی تمنا تھی کاش میں انسان ہوتا تو میں تشیع جنازہ میں آ جاتا کیوں جائیں سب سے پہلے آپ کے گناہ معاف ہوتے ہیں ہمارے گناہ معاف ہوتے ہیں اور دوسرا موت کے لیے کم سے کم ہم لوگ پریپئر ہوتے ہیں تیاری ہوتی ہے ریمائنڈ ہم کو ملتا ہے کہ آخر ہماری فائنل ڈیسٹینیشن یہاں ہے فائنل ڈیسٹینیشن یہاں ہے انسان جو ہے کیونکہ وہ سب چھوڑنے والا ہے اس کو ایک فیلنگ سی آتی ہے کیونکہ وہ پہلی جو منزل سے ملاقات وہ دیکھتے ہیں وہ قبر ہے وہ جب ان کو دفناتا ہے پہلی منزل کیا ہوتی ہے قبر تو وہ پریپیر کرتا ہے انشاءاللہ کسی دن مجھے موقع ملا تو ٹین گفٹس ہیں یعنی دس لوگوں کو گفٹ دینا ہے ہمیں جن سے ہم ملاقات کریں گے دس لوگوں کو گفٹ دینا ہے یعنی سب سے پہلے تو اللہ کا تحفہ ہے کیونکہ اللہ اس کے بعد سب سے پہلے اس کے بعد تو کس کی ملاقات ہوگی ملک الموت کی ملاقات ہوگی ملک الموت کے لیے کیا تحفہ ہے اس کے بعد پھر فوراً قبر کا تحفہ آتا ہے مرکر نکیر کا تحفہ آتا ہے میزان کا تحفہ آتا ہے پلیسرات کا تحفہ آتا ہے یہ سارے تحفے تو ہیں نا اور ایک ایک کے لیے چار چار تحفے ہیں ایک ایک کے لیے فرض کرے ملک الموت کے لیے کیا تحفہ یہاں سے پریپئر کرنے جائیں جب ہم کسی کے یہاں پہ جاتے ہیں اپنے فیملی کے ساتھ ملاقات کرنے فرینڈز کے ساتھ ملاقات کرنے کہیں پہ بھی جائیں تو ہم لوگوں کو بہت فکر ہوتی ہے کہ بھائی ہم لوگ فیملی کے لیے کیا لے کے جائیں فرینڈس کے لیے کیا لے کے جائیں ایک ہوتا ہے نا کہ بھائی کہ ان کو یہ چیز پسند آئے گی یا نہیں آئے گی ہم لے وے لے پھر ہم لوگ یہاں تک پوچھتے ہیں کہ آپ کو کون سی چیز پسند ہے تو وہ پھر کہتے ہیں کہ اگر آپ لینا ہی چاہتے ہو تو یہ یہ لسٹ سے ضرور لے کے آنا یہاں نہیں ملتی اگزامپل افریقہ میں جائیں تو وہ وہاں چیزیں نہیں ملتی یہاں پہ لے کے آئیں تو ہم لوگ پھر دیکھتے ہیں کہ بھئی ہمارے بیگ میں وزن ہے کہ نہیں ہے سب سے پہلے بھری تو بات تو یہی ہوتی ہے کہ ویٹ الاؤڈ کرے گا ایئرپورٹ میں ہمارا جو الاؤڈ کرے گا نہیں لیت ہے زیادہ ٹوینٹی 23 کلو ہوتے ہیں تو ہم اسی بجٹ کے حساب سے ان کے لیے بھی لے جاتے ہیں اور پھر اپنا بھی سامان ہوتا ہے تو یہاں پہ بھی چار چار تحفے ہیں یہ ظاہری طور کے اوپر کوئی تحفے خاص نہیں ہے وزن نہیں ہے لیکن اگر یہ بند انسان اس تحفوں کو پریپیر کر کے جائے تو ان کو یہ فائدہ ہوتا ہے فائدہ پہلے ہمیں ہوگا بعد میں ان کو یہ تحفہ ملے گا اللہ اکبر اب یہ تحفے کیا ہیں گفٹ کیا ہیں ہر ایک انسان کو گفٹ پسند ہوتا ہے نا خاص طور پہ بچوں کو جبھی بھی آپ ان کو گفٹ دیں وہ تیار ہو جاتے ہیں خوش ہو جاتے ہیں یہ ان کے لیے تحفے ہیں جو ہماری زندگی تو چینج ہوتی ہے نو no ڈاؤٹ لیکن ان کے لیے بھی تحفے دیتے ہیں تاکہ وہ ہمارے لیے وہاں پہ اس تحفے کے ذریعے سے ہم کو مدد بن سکے ہمارے لیے ایک رہنمائی بن سکے ہمارے لیے کام کو کام آ سکے ایک سلوات پر محمد والے محمد تو یہ فرشتہ یہ کہتا ہے کاش میں انسان ہوتا تو میں تشیع جنازہ میں جاتا اب اس کے آنام اعمال ہمارے سے جڑے ہوئے ہیں جو ہم کریں گے ایکشن مرحوم کو فائدہ ہوگا یہاں تک کہ روایت میں آیا ہے سخت روایت ہے یہاں تک کہ روایت میں آیا ہے کہ اگر بندے کو پتہ چل جائے کہ تشیع جنازہ کفن دے, کفن پہنانا غسل کرنا غسل کروانا اور ان کو دفن کرنا یہ مٹی ڈالنا جو بھی یہ پروسیس کرنا اگر بندے کو پتہ چل جائے کہ اس کا ایک ثواب میں اتنا ملتا ہے تو وہ اس کے ساتھ لڑائی کر بیٹھے بھائی مجھے کرنا ہے یہ تم ہٹ جاؤ مجھے کرنا ہے یہ تو اسی طرح سے کچھ ثواب ایسے ہیں کچھ ریوارڈ ایسے ہیں ہم کو نظر نہیں آتے لیکن جن کے آنکھوں کے سامنے پردے ہٹ جائے وہ رشک کرنے لگتے ہیں یہ احادیثوں میں ہے ہم کو اویر کیا جاتا ہے آج جو بھی امام بارگاہوں کی خدمت کرتے ہیں مسجدوں کی خدمت کرتے ہیں مسجد میں جارو لگاتے ہیں صرف جارو لگانا روایتوں میں آیا ہے کیا ثواب ملتا ہے اگر کوئی بندہ مسجد کو صاف کرتا ہے اللہ اس کا پرمنٹ گھر کو صاف ستھرا رکھتا ہے ایسی ایسی روایات کہ ہمیں شوق پیدا ہو کہ سچ میں اللہ نے ہمارے لیے اتنا بہترین ٹاسک دیا ہوا ہے اتنا بہترین ٹاسک دیا ہوا ہے اگر ہمیں یہ پتا چلے کہ ہم اہل, اہل، ابھی فرض کریں ہمارے گھر ہم کتنا کلین رکھتے ہیں ایک سوال پیدا ہوتا ہے ایک صرف ایک لوجکلی میں سوال پیدا ہوں ہمارا گھر ہم کتنا کلین رکھتے ہیں اچھے سے خیال لگتے ہیں ہر سال اس کو اپ گریڈ کرتے ہیں لیکن جس کے لیے آج ہم ہیں انہی کے گھر کو اگر ہم آباد نہ کریں گے تو کب کریں گے انہی کے گھر جس کی وجہ سے آج ہم زندہ ہیں ہمارا ایمان حفاظت میں ہے ہم ان کے گھر کی حفاظت سب مل کے نہیں کریں گے تو کون کرے گا کون کرے گا کبھی کبھی ہم لوگ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ ہم کو یہ سب ملے ہم کو سب بے شک آنا بھی ثواب ہے حاضر ہونا بھی ثواب ہے اس کے لیے کچھ قربانیاں بھی دینا بھی بہت اجر ہے تاکہ اس قربانی سے دوسرے لوگ بھی فائدہ اٹھا سکے ایک بہت سٹوری بہت اچھی سٹوری ہے یاد آ گیا کہ ایک, ایک جوان لڑکا تھا اس نے جو ہے وہ آم کا بیج اس نے ڈال دیا اس نے ڈال دیا تو وہاں سے ایک قسم کا گزر ہوا سب لوگ کسی اس کا مذاق دیتے تھے کہ بھائی یہ کیا کرتے ہو کیا کرتے ہو یہ آم کا بیج جس کے اندر ڈالتے ہو کہ تو یہ کہا کہ تم زندہ ہوگے جب یہ اگے گا تب جو نکلے گا تب تو will یو بی alive تو جب تم زندہ ہوگے تو اس کو دیکھا لوگوں کو دیکھا ہو سکتا ہے کہ میں زندہ نہ رہوں لیکن آنے والی نسل تو اس کا فائدہ اٹھائے گی نا آنے والی جنریشن تو فائدہ اٹھائے گی نا یہ سواب جا ہے بس جب ہم دیکھتے ہیں تو یہ قبر کی تیاری ابھی وہ ہم سے ایکسپیکٹ کرتے ہیں آج ایک بیسٹ گفٹ مرحومین کے لیے ہم کیا دیں ایک تو مولانا صادق حسن صاحب کا حوالہ دے رہا ہوں جو ہمارے استادوں میں ان کا شمار ہوتا ہے جبھی بھی قبرستان میں جائیں جبھی بھی قبرستان میں جائیں مولانا حدیث نقل کرتے ہیں بیان کرتے ہیں کہ ایک تصویح ہے فاطمت ہے صلی سلام اللہ علیہ مرہومین کو حدیعہ دیں کیونکہ جب ہم مرہومین کو حدیعہ دیتے ہیں تو سامنے والے جو مرہومین ہوتے ہیں وہ ہمارے لیے دعائے خیر کرتے ہیں ایک تحفہ مرہومین کے لیے دیا جائے اور پھر سورہ ملک کا فائدہ کیا ہے رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں یہ واقعہ آپ کے اور آپ کی زحمت کو تمام سو ان کے زمانے میں ایک ان کا چاہنے والا رہتا تھا ان کا چانے والا رہتا تھا یمن میں رہتا تھا بس بہت دور رہتا تھا مدینے میں وہ رسول کی ملاقات کے لیے آتا تھا اس کے پاس اتنے سوالات تھے کویشچنس تھے اس کے ذہن میں کہا ٹھیک ہے اب جیسے ہی مدینے کے باڈر میں جب وہ پہنچا اچانک کیا ہوا کہ وہ تھوڑا لیٹ گیا تھک گیا ہوا تھا کہا کہ ابھی مجھے جانا ہے رسول کے پاس اس کا ارادہ کیا تھا کہ میں مدینے میں جاؤں گا ہوٹل مطلب مسافر خانے میں جاؤں گا غسل کروں گا عطر لگاؤں گا اچھے خاصے سب کچھ کروں گا اس کے بعد پھر جو ہے وہ سرور کائنات کے پاس جاؤں گا اب وہ وہاں پہ جا کے تھوڑا لیٹ گیا اس کی عادت تھی لیٹ گیا اچانک اٹھا اس کو کچھ آوازیں آ رہی ہے ڈھر گیا سیدھا مسجد نبو میں داخل ہوا اس کے بال میں جو ہے وہ مٹی لگی ہوئی ہے اس کے جسم میں بالکل اس کا علیہ ٹھیک نہیں تھا ہی وہ کمپلیٹلی میس اپ کمپلیٹلی میں صاحب پریشان ہو گیا تھا بھائی کیا کرے سیدھا صاحب پریشان مسجد اللہ کیا اس کو کیا ہو گیا سارے سوقار اپنا سوال بھول گیا کیا پوچھنا ہے یا رسول اللہ میں وہاں پہ تھوڑی دیر کے لیے آرام کیا تھا مجھے آواز ہے کیا آواز آ رہی تھی کہا تیرا شکریہ تیرا شکریہ تھینک یو سو مچ تھینک یو سو مچ تو پھر ثہر نے کہا اچھا یہ بتاؤ کہ تو سونے سے پہلے کون سا عمل کیا تھا سونے سے پہلے کون سا عمل کیا تھا کہا یہ اصل میری عادت ہے میں چاہے پانچ منٹ کے لیے سو یا تھوڑا کچھ لمبا سو جاؤں سورہ ملک پڑھ کے سوتا ہوں سورہ ملک پڑھ کے سوتا ہوں کہا کہ جب میں سورہ ملک پڑھ کے سوتا ہوں میں میری عادت ہے تو کہا کہ جہاں پہ تم سو رہے تھے وہاں پہ کچھ قبریں تھیں ان کے اوپر عذاب الہی نازل ہو رہا تھا لیکن جیسے ہی تم نے سورہ ملک پڑھا ان کے اوپر رحمتیں نازل ہونے لگی ان کے اوپر رحمت نازل ہونے لگی تو کہا اب یہ تیرا شکریہ ادا کر رہے ہیں تیرا شکریہ ادا کر رہے ہیں دے are thanking ٹو یو تو دیکھا کتنا قدر فائدہ یہ جبریل کہتا ہے کاش اگر میں انسان ہوتا تو میں تشیع جنازہ میں شرکت کرتا کچھ نہ صحیح کچھ نہ صحیح کم سے کم مرہومین کے لیے ڈیلی بیزس کے اوپر یاد کیا جائے کیونکہ رشتہ مرنے کے بعد ختم نہیں ہوتا بلکہ اور طاقتور بن جاتا ہے اور یہ مثال ہمیں کربلا میں ملے گی یہ مثال یہ اگزامپل ہمیں کربلا میں ہم کو ملے گا کہ چودہ صدیاں بیٹ چکی شبیر کا چرچہ باقی ہے قرآن اب تک بول رہا ہے خانہ کعبہ باقی ہے تیغ و تبر نے رستہ روکا فوجوں کی یلغار ہوئی لالو گوہر نے دام لگائے سکوں کی جنکار ہوئی لمبی کباؤ والے اٹھے فتو کی برمار ہوئی دید عبرت تو ہی بتائیے جیت ہوئی یا ہار ہوئی ارے سجدے میں سر جو کاٹا تھا دیکھ وہ سجدہ باقی ہے چودہ سدیاں بیت چکی شبیر کا چرچا باقی ہے <coughs> بس دوستو یہ قبر کی ہے یہ قبر کی منزل ہے بس جو بھی جو بھی حسین کے گھر میں آتا ہے نا جو آنسو بہاتا ہے جو آنسو بہاتا ہے حسین کے گم میں حسین بھی اس کی قبر پر تشریف لاتے ہیں دوستو دوستو ہم کیا حسین کے غم منائیں ہم کیا امام حسین کے غم میں آنسو بہائیں فرشتے امام حسین کے غب میں آنسو بہا رہے ہیں ارے ازادارو دارو صرف یہی یہ نہیں بلکہ جنت البقی میں رہنے والی کہ جو حسین کی ماں کو چکی پیس کے پالا تھا وہ آج تک خون کے آنسو رو رہی ہے اور جب شب جمعہ آتی ہے تو مدینے کو چھوڑ کر جنت البقیع کو چھوڑ کر حسین کے قبر پہ جاتی ہے اللہ اکبر ایک ماں کو کیا وہ منظر یاد نہیں آئی ہوگا کہ جب یہی حسین مجھ سے الوداع کہنے گیا تھا کیا وہ ماں کو منظر یاد نہیں آیا ہوگا جب سات محرم کو میرے حسین اور اس کے بچوں پہ پانی بند ہوا ہوگا کیا اس ماں کو وہ منظر یاد نہیں آیا ہوگا کہ جب شمر چھاتی پہ سینے پہ سوار تھا اور اس کے بیٹے کا سر تن سے جدا کر رہا تھا پروردگار ہماری اس کلی عبادت کو تیرے بارگاہ میں قبول فرما پروردگار جو بھی بیمار ہے بیمار کربلا کا واسطہ کامل کا فرما پروردگار جو بھی حاضرین مجلس ہیں ان کی تمام دلی مرادوں کو برلا پروردگار ہم سب کو توفیق دے کے ہم مسجد کے لیے سب مل کے امام بارگاہ کے لیے ہم خود اپنی حیثیت کے مطابق کچھ کار خیر کر سکے اور پروردگار پروردگار ہم کو اس بات کی توفیق عطا فرما کہ ہم اپنے مرحومین کو نہ بھول جائیں ہم اپنے مرحومین کو یاد کرنے کی توفیق عطا فرما پروردگار پروردگار جو بھی پریشان ہے تکلیف میں گرفتار ہے پروردگار ان کی تمام تکلیفوں کو دور فرما جو حج و زیارت کے متمنی ہے ان کو حج و زیارت سے مشرف فرما ظالمین کو تو نست و نابود فرما مظلوموں کی تو حفاظت فرما امام زمانہ کو سلامت فرما ان کی سلامتی کے ساتھ ساتھ ہمیں بھی سلامت فرما پرودگار ان کے ظہور میں تعجیل فرما ربنا تقبل منا انکا انتا سمیع العلیم متوجہ زیارت السلام <سؤال> عليك يا مولاي محمد الحسن المجتبى السلام عليك يا مولاي عبد الله الحسين السلام عليك يا مولاي زين الآبدين السلام عليك يا مولاي محمد الباقر السلام عليك يا مولاي جعفر الصادق السلام عليك يا مولاي موسى القادم السلام عليك يا مولاي لي رضا السلام عليك يا مولاي محمد الجواد السلام عليك يا مولاي علي الهادي السلام عليك يا مولا حسن العسكري السلام عليك يا مولا صاحب الزمان السلام عليك يا مولا شريك القران والصلاه والسلام عليكم جميعا ورحمه الله وبركاته اللهم كل وليك لهجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وأينا حتى تسكنه أرضك توأة وتمتئه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين